قربانی کی کھالیں غریبوں، بیواؤں اور یتیموں کی امانت ہیں اور ملک کی ایکسپورٹ آمدنی کا ایک اہم ذریعہ ہے۔ ان کھالوں کو ضائع ہونے سے بچائیں۔ پاکستان کا لیدر ساری دنیا میں بہترین لیدرز میں شمار ہوتا ہے۔ عید کے موقع پر دستیاب کھالیں کوالٹی میں بہترین ہونے کے ساتھ ساتھ وافر مقدار میں دستیاب ہوتی ہیں، لہٰذا لیدر انڈسٹری کا زیادہ تر دار و مدار انہی اعلیٰ کوالٹی کی کھالوں پر ہوتا ہے۔ لیکن گزشتہ چند سالوں سے یہ انڈسٹری شدید نقصان کا شکار ہے اور پاکستان کی لیدر مارکیٹ چائنا اور ہندوستان جیسے ممالک کے ہاتھوں میں جا رہی ہے۔ 2016 میں عید قربان پر تقریباً 75 لاکھ کھالوں میں سے صحیح وقت پر نمک نہ لگنے کی وجہ سے 22 لاکھ کھالیں ضائع ہو گئیں۔ پچھلے 5 سالوں میں ملک کو 10 ارب روپے کا نقصان ہوا۔ 50% گارمنٹ فیکٹریاں اور 20% لیدر ٹینڈریاں بند ہو گئیں اور ان فیکٹریوں میں کام کرنے والے غریب لوگ بے روزگار ہو گئے۔ مگر ہم سب مل کر اس نقصان کو بچا سکتے ہیں۔ اس کے لیے صرف 3 چیزوں کا خیال رکھنا ضروری ہے۔ قربانی کی کھال کو ہرگز کسی تھیلے یا بورے میں نہ رکھیں۔ کھال کو پانی اور دھوپ سے بچائیں۔ کھال کو پھیلا کر تھوڑا سا نمک گوشت والی سائٹ پر لگا دیں اور اسے سایہ دار جگہ پر رکھ دیں۔ آئیں ہم اور آپ مل کر ان 3 چیزوں پر عمل کر کے لیدر انڈسٹری کو نقصان سے بچائیں اور یتیموں بیواؤں تک ان کا حق پہنچانے میں اپنا کردار ادا کریں۔ This awareness campaign is produced by Hostacamp.